تیرے صدقے میں آقا محمد صلی اللہ بولو لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ سنت نبی بو جگل گیا اس نے گھر کو نبی بدلا ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سنت نبی بھوک جل گیا آقا سے اس نے کہا گھر کو نبی بدلا ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ جگل گیا آقا سے اس نے کہا گھر کو نبی بدلا ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سنت نبی بو جگل گیا آقا سے اس نے کہا گھر کو نبی بدلا ذرا میری مٹھی آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا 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 الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے چپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑی جاگے غوث اعظم کو یا خدا تجویری میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا شان پڑی چاہے غوث اعظم کو یا وہ داتا تجویری یاد نہیں کیا وہ مزے خواجہ نے جب خود چل کر نوے لاکھ کو پڑھوایا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آخری شعر دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت
جب آئے پڑھنے لگے مخلوق خدا لا الہ الا اللہ بت خانے ہے تر رہے میرے نبی جب آئے پڑھنے لگے مخلوق خدا لا الہ الا اللہ الا اللہ عصب رب جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ